سب سے اعلیٰ والا ہمارا نبی سب سے بالا والا ہمارا نبی سب سے اعلیٰ والا ہمارا نبی سب سے بالا والا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی ہمارا نبی اپنے ہمارا نبی دونوں عالم کا دولا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولا ہمارا نبی سب سے اعلیٰ والا بات ہو رہی ہے آپ نے ہر جملے کے آخر میں کہنا ہے ہمارا نبی سب سے اعلیٰ والا نبی سب سے بالا والا ہمارا نبی کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے اور اسی آواز سے کہو سبحان اللہ ہاں قبضہ دو کو رضا مجھدا دیجے کہ گئے قبضہ دو سے بالا